السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں کنجوانی سے۔ کنجوانی سے ہمارے نمائندے علی حسن صابری کی رپورٹ کے مطابق رحمت شاہ کا ڈان نون لیگی چیئرمین اورنگزیب بلہ نے ظلم کی انتہا کر دی۔ آصف اقبال جٹ نے اپنے ڈرائیور کو 2 ماہ کی تنخواہ مانگنے پر وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ آصف اقبال جٹ رحمت شاہ کا رہائشی ہے، جو اس کا ملازم تھا۔ پچھلے 2 ماہ کی تنخواہ مانگنے پر اورنگزیب آپے سے باہر ہو گیا اور اپنے ساتھیوں سمیت اسے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ آصف اقبال نے کہا کہ میرے ساتھ زبردستی کی کوشش کی گئی، میری مونچھیں اور سر کے بال بھی مونڈ دیے۔